نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ارزقنا اخلاص الہی آمین. لیسن نمبر 23 سورۃ البقرہ آیت نمبر 164 سے لے کر 171 تک 164 سے لے کر 171 تک انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا کچھ بیان آیت 163 میں کیا تھا, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. اب اللہ تعالیٰ آگے سے اس لیسن میں توحید کے دلائل دیں گے. انا فی خلق السماوات والارض, بے شک پیدائش میں آسمانوں کی اور زمین کی, واختلاف اللیل والنہار, اور ایک دوسرے کے بعد رات اور دن کے آنے کی. تو پہلی توحید کی دلیل آسمانوں اور زمین کا پیدا ہونا. آسمان اور زمین کی پیدائش میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توحید کی دلیل ہے. آپ زمین کو دیکھتے ہیں, آپ آسمان کو دیکھتے ہیں, آپ کو کبھی یہ خیال آتا ہے کہ کوئی انسان اس کو بنا سکتا ہے؟ کبھی آسمان کو دیکھ کر یہ خیال آیا ہو کہ یہ تو اس انسان نے بنایا ہوگا؟ آسمانوں کی وسعت پر دیکھیں, رات اور دن کے آنے اور جانے کو بھی دیکھیں, تو بھی ہم کہتے ہیں کہ کائنات میں اتنی بڑی تبدیلی جو ہوتی ہے وہ کوئی انسان نہیں کر سکتا. یہ اللہ ہی ہے جو کرنے والا ہے. اسی طرح سے تیسری دلیل, والفلکی, اور کشتیوں میں, اللتی تجری فی البحر, جو چلتی ہیں سمندر میں, کشتیوں کا سمندر میں چلنا. تیسری نشانی یا تیسری دلیل, اتنے بڑے بڑے جہاز, پانی کے جہاز جو ہیں جب سمندر میں چلتے ہیں اور اتنی بڑی بڑی موجوں کا سامنا کرتے ہیں تو حیرت اس بات پر ہوتی ہے کہ اگر ایک سوئی ڈبوئیں سمندر میں تو وہ اندر چلی جاتی ہے, لیکن سمندر کے سینے میں اتنا بڑا جہاز وہ اتنا اسموتھلی تیرتا ہے اور اللہ کی توفیق کے ساتھ, اللہ کے اذن کے ساتھ اپنی منزل پر پہنچتا ہے. تو توحید باری تعالیٰ کے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ تیسری دلیل ہے. پہلی دلیل انا فی خلق السماوات والارض, نمبر ایک اگر آپ اس پر لگا دیں. دوسری واختلاف اللیل والنہار, اور تیسری والفلک التی تجری فی البحر. بما ینفع الناس, ساتھ اس کے جو نفع دیتی ہے لوگوں کو, جو لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے بحری جہاز ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں, اگر یہ بحری جہاز سامان ادھر ادھر نہ کرتے تو اس دنیا کی معیشت رک جاتی. آدھی سے زیادہ چیزیں جو بھاری برکم چیزیں ہوتی ہیں وہ ہوائی جہاز کے ذریعے موو نہیں ہوتی, وہ انہی بحری جہازوں کے ساتھ ہی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کی جاتی ہیں. تو اس میں لوگوں کا فائدہ بھی ہے. وما انزلہ, اور جو اتارا اللہ نے, من السمائی, آسمان سے, مما, ان کچھ پانی, یا پانی میں سے. یہ اللہ کی چوتھی نشانی کہ آسمان سے بارش کا برسنا. بارش کو دیکھ کر بھی آپ کو اللہ کی معرفت نصیب ہوتی ہے کہ یہ بھی کوئی نہیں کر سکتا. اس بارش کے برسنے سے پہلے پورا ایک واٹر سائیکل ہے جو ہمیں بچپن سے پڑھایا جاتا ہے اسکولوں میں, کہ سمندر سے سورج کی روشنی کے ذریعے آبی بخارات آسمان کی طرف اٹھتے ہیں, پھر وہ آسمان کی طرف اٹھ کر جمع ہوتے ہیں, بادلوں کی شکل بنتے ہیں, اور پھر یہ واٹر سائیکل, یہ وہ پانی دوبارہ سے میٹھے پانی کی شکل میں برستا ہے زمین پر. آسمان سے کھارا پانی اوپر چلتا ہے اور آسمان سے پھر زمین پر میٹھا پانی آتا ہے. اس سسٹم کو کون کر سکتا ہے سوائے اللہ کے؟ تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. فاحیا بہ الارض بعد موتہا, فاحیا, پھر اس نے زندہ کیا, بہی, ساتھ اس کے, الارض, زمین کو, بعد موتہا, اس کی موت کے بعد. یہ مردہ زمین ہوتی ہے, جب بارش برستی ہے تو یہ زمین بھی لہلہا اٹھتی ہے,
تو مردہ زمین میں زندگی کا آنا بھی اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ جب ایک بیج ہم بوتے ہیں، مٹی کے اندر ڈال دیتے ہیں، اس مٹی کے اندر دبائے ہوئے بیج میں سے پودا نکلے گا یا نہیں نکلے گا، یہ صرف اور صرف اللہ کی ذات کر سکتی ہے۔ آج کل آپ دیکھیں تو پھولوں کا موسم ہے، اتنے زبردست قسم کے پھول آپ کو اگر دیکھنے کو کہیں ملیں تو ضرور، یہ کچھ باغوں میں ہی جانے سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے، اتنے پیارے پھولوں کا موسم ہے، طرح طرح کی۔ اور میں خاص طور پر آج اسپیشلی ان پھولوں کو جب دیکھ رہی تھی تو مجھے ایسا لگ رہا تھا اللہ تعالیٰ نے اس میں کلرز کیسے دیے ہیں، اور اتنے خوبصورت اس کے اندر کمبینیشنز ہیں کہ حیرت ہوتی ہے کہ مٹی کا رنگ کیا ہے، پانی تو بغیر رنگ کا ہے لیکن اس میں ایسا خوشبودار اور کلرفل پھول نکلا کیسے ہے، الگ الگ ہے، مٹی ایک ہے، پانی ایک ہے لیکن سبھی کے کلرز مختلف ہیں۔ اچھا فروٹس آپ دیکھیں، اس سیزن میں جتنے اچھے فروٹس آ رہے ہیں جس میں آپ دیکھتے ہیں کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نے یہ پھل بنائے ہیں، زمین کا زندہ ہونا ہے، دراصل بارش برستی ہے اور اس طرح سے یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے، کوئی انسان اس کو نہیں کر سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی اگلی نشانی، وَبَثَّ فِيهَا، اور پھیلا دیے اس میں، مِن كُلِّ، ہر طرح کے، دابتن، جاندار۔ فی ہا کی جو ضمیر ہے وہ زمین کی طرف جاری ہے، جو اوپر پیچھے نشانی تھی الارض، اگر آپ فی ہا کی ضمیر کو سرکل کر لیں اور اس کو ایسے نشان کر دیں کہ زمین کی طرف جاری ہے، اور پھیلا دیے اس میں یعنی زمین میں، من کلی داب، ہر طرح کے جاندار، ہر طرح کے جاندار، ان کی نسلیں بڑھنے کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں بنا دیا۔ یہ زمین زندگی کے لیے بڑی موضوع بنا دی اللہ تعالیٰ نے۔ آپ دیکھیں اور بھی بہت سارے اس کائنات میں پلانٹس ہیں لیکن جو زمین ہے اسی پر ہی صرف زندگی کی بقا ہے۔ باقی اور بہت تحقیق ہو رہی ہے کہ مریخ پہ بھی شاید زندگی ہو سکتی ہو، شاید کہیں اور پہ بھی زندگی ہو سکتی ہو، چاند تک پہنچ گیا انسان، لیکن جو زندگی کی بقا اس زمین پر اللہ نے رکھی ہے ایسی کہیں اور نہیں ہے، یا اگر ہے بھی تو اس کا علم ہمیں نہیں دیا گیا۔ اگلی نشانی، وتصریف الریاح، اور تیز گردش میں ہواؤں کی، یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، توحید کی دلیل میں سے ہے کہ ہواؤں کا رخ، اس میں تبدیلی پیدا کرنا۔ کبھی ہوا دیکھیں کس رخ چلتی ہے اور کبھی کس رخ چلتی ہے، ان ہواؤں کو کنٹرول کرنے کا کوئی آلہ بنا ہے اب تک؟ نہ اب تک بنا ہے نہ قیامت تک بنے گا، یہ صرف اور صرف اللہ رب العزت نے اپنے کنٹرول میں رکھا ہے۔ جب یہ لطیف طریقے سے چلتی ہے، نرم طریقے سے چلتی ہے تو یہ ہوا آپ کو خشک کرتی ہے، لیکن اگر یہ تیزی سے چلے تو یہ ہوا ڈراتی بھی اتنا ہی ہے۔ تو نرم و لطیف ہوا خشک کرنے والی ہوتی ہے اور تیز آندھی والی ہوا ڈرانے والی ہوتی ہے۔ ان ہواؤں کے رخوں کو اور ان ہواؤں کے دباؤں کو کم اور زیادہ کرنے والا یا پھیرنے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اگلی نشانی، وصحاب، وصحابی، اور بادلوں میں، المسخری، جو مسخر کیے گئے ہیں، بین السماء والارض، درمیان آسمان اور زمین کے۔ یہ جو بادل ہیں یہ زمین اور آسمان کے بیچ میں ہیں، اس کا مظاہرہ وہ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کبھی کسی نے ہوائی جہاز کا سفر کیا ہو، چونکہ ہوائی جہاز تقریباً 10,000 یا 8,000 فٹ کی بلندی پر اڑتے ہیں، تو بسا اوقات اگر بادلوں والا موسم ہو تو وہ بادلوں سے اوپر چلے جاتے ہیں، تو آپ کو جب ہوائی جہاز کی کھڑکی سے دیکھنے کا موقع ملے تو آپ کا ہوائی جہاز اوپر ہوتا ہے اور بادل نیچے ہوتے ہیں۔ یہ زمین اور آسمان کے بیچ میں معلق ہیں، اور یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے آسمان اور زمین کے بیچ میں ایک کارپٹ سا لگا ہوا ہے، ایک قالین سا بچھا ہوا ہے۔ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ، یقیناً نشانیاں ہیں، لِقَوْمٍ، واسطے اس قوم کے لیے، یَعْقِلُونَ، جو عقل رکھتی ہیں۔ رات اور دن کے آنے جانے میں، اسی طرح سے ساری نشانیوں کو اگر آپ دیکھیں، آسمان اور زمین کی پیدائش میں نمبر ایک، رات اور دن کے ایک دوسرے کے بعد آنے اور جانے میں نمبر دو، کشتی کا سمندر میں چلنا نمبر تین، اور اسی طرح سے آسمان سے بارش برسنا نمبر چار، زمین کا اس کے بعد زندہ ہو جانا نمبر پانچ،
اسی طرح سے زمین میں زندگی کی یعنی نسلوں کی نسلوں کے بڑھنے کا سلسلہ، نمبر 6 اسی طرح سے ہواؤں کا تصرف کرنا، تبدیلی کرنا رخ کا، یہ نمبر 7 تھی، اور 8 بادل. یہ 8 توحید کے دلائل ہیں، اور یہ سارے کام ایسے ہیں جنہیں اللہ کے سوا کوئی اور ہستی سر انجام نہیں دے سکتی. تو غور و فکر کی دعوت ہے، اور جب آپ غور و فکر کرتے ہیں تو اللہ کو پہچانتے ہیں. اچھا، اللہ کو پہچاننے سے فائدہ کیا ملتا ہے؟ کبھی آپ تھوڑا سا غور و فکر کریں، آپ کو ایسا لگتا ہے یہ تو اللہ ہی کر سکتا ہے، وہ کیفیات آپ کے اندر کیا چیز پیدا کرتی ہے؟ ایمان پیدا کرتی ہے. اللہ کی معرفت سے ایمان آتا ہے، اور ایمان سے ہی عمل جنریٹ کرتا ہے، ایمان سے ہی عمل پیدا ہوتا ہے. سو اللہ کی معرفت کتنی ضروری ہے، اور اس معرفت کے لیے غور و فکر بہت ضروری ہے. آج آپ شام کو اگر دیکھ سکیں نا، جو شام سے رات ہوتی ہے، اگر آپ دیکھ سکیں تو اس آیت پر عمل کرنے کے لیے دیکھیے گا کس طریقے سے دھیرے دھیرے پوری کائنات میں تبدیلی آتی ہے. اچھا، شور مچتا ہے، رات ہو رہی ہو تو کائنات میں دھماکے ہو رہے ہوں، یا دن ہو رہا ہو تو کائنات میں کوئی شور شرابہ ہو رہا نہیں. یہ کائنات کتنی اسموتھلی اللہ کی اطاعت کر رہی ہے، ایک کے بعد ایک چینجز ہوتی جا رہی ہیں، اور اتنی اسموتھ چینجز ہوتی ہیں، ورنہ اگر یک مشت رات ہو جائے، یک مشت دن ہو جائے، تو یہ انسانی جو طبیعت ہے اس میں بھاری ہو جائے. آپ دیکھیں، دھیرے دھیرے اندھیرا روشنی میں بدلتا ہے، اور دھیرے دھیرے اور روشنی اندھیرے میں بدلتی ہے. اور یوں اللہ تعالیٰ غور و فکر کروا کے ہم سب کو اسلام کی طرف مائل کر رہے ہیں، کیونکہ اسلام مائل کرنے سے آتا ہے، قائل کرنے سے کم ہی آتا ہے. پہلے آپ مائل ہوتے ہیں، یعنی اس چیز کی طرف توجہ کرتے ہیں، اور پھر آپ اس کو قبول کر لیتے ہیں. یہ جو سورج ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمارے لیے ایک بہت بڑی نشانی بنا کے رکھی ہے، جب سے یہ دنیا بنی تب سے یہی سورج طلوع ہو رہا ہے، اور اب تک وہی اور قیامت تک. سورج کی روشنی زمین پر پہنچنے میں تقریباً 8 لگتے ہیں، لیکن آپ کو کبھی محسوس ہوا؟ کبھی محسوس نہیں ہوتا. اور یہ سورج زمین سے کتنا دور ہے، لیکن اس کا اثر زمین پر کتنا ہے. جس جگہ اس سورج کو رکھا گیا ہے، جتنا دور اس کو رکھا گیا ہے، اگر اس سے یہ تھوڑا سا پہلے ہوتا یا تھوڑا سا بعد میں ہوتا، تھوڑا پہلے ہوتا تو گرمی اتنی ہوتی کہ مخلوق جل جاتی، اور تھوڑا دور ہوتا تو سردی اتنی ہوتی کہ ٹھنڈ سے لوگ مر جاتے. اللہ نے کتنا پرفیکٹ رکھا ہے اس کو، ہے کتنا دور لیکن کتنا کام کا ہے. اس سورج سے کتنے نباتات، پھل، پودے اگتے ہیں، اس سورج سے کتنے سارے کام اس انسانیت کو دیے جاتے ہیں، انسانیت کی خدمت کی جاتی ہے. تو توحید راسخ کی جا رہی ہے کہ اس اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں جو ایک الہ ہے، اور سارے یہ کام کرنے والا، اس ساری کائنات کو چلانے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ لاسٹ کلاس میں ہم نے ایک بات بھی کی تھی کہ لا الہ الا اللہ جب کوئی کہتا ہے تو اس کے نام اعمال میں سب سے اہم ترین کلمہ لکھا جا رہا ہوتا ہے. یہ توحید کا کلمہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اگر کوئی 100 کہے تو اس سے زیادہ عمل میں کوئی نہیں اس دن، سوائے اس کے جو اس نے اس سے زیادہ بار پڑھا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لآیات لقوم یعقلون. ومن الناس، اور لوگوں میں سے، من یتخذو، وہ ہیں جو بنا لیتے ہیں، من دون اللہ، اللہ کے سوا، اندادن شریک. اب لوگوں کا حال یہ ہے کہ لوگ اتنی خوبصورت کائنات کو دیکھتے ہوئے بھی، اتنی نشانیوں کو دیکھتے ہوئے بھی، اللہ کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتے ہیں. یحبونہم، وہ محبت کرتے ہیں ان سے، کحب اللہ، جیسے محبت کرنی چاہیے تھی اللہ سے. وہ ان شریکوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت کے حقدار تو اللہ تعالیٰ ہیں. اصل میں بنیادی طور پر انسان اپنی فطرت سے مجبور ہوتا ہے، اور وہ فطرت یہ ہے کہ ہم سب کے اندر عبادت کرنے کا جذبہ رکھا گیا ہے، اور ہم اپنے سے بڑی ہستی کی تلاش میں لگے رہتے ہیں.
किसी मुश्किल परेशानी में मुब्तला होते हैं तो हम किसी हस्ती का सहारा चाह रहे होते हैं। जब अल्लाह की मार्फत ना हो, अल्लाह को ना पहचाने कोई, तो फिर वो सहारा किसको बनाएगा? किसी पीर को, किसी फकीर को, किसी बुजुर्ग को या किसी नबी को? अगर किसी के अंदर तौहीद खालिस हो तो अपनी मुश्किल परेशानी में, अपनी खुशी में अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद करेगा। लेकिन जिसके दिल के अंदर अल्लाह की पहचान ही ना हो तो फिर ये वाली बात होती है कि युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, वो कुछ ऐसे शरीक बना लेते हैं और उनसे ऐसी मोहब्बत करते हैं जैसे कि अल्लाह से मोहब्बत करनी चाहिए। वल्लदीना, और वो लोग, आमनु, जो ईमान लाए, अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, ज्यादा सख्त होते हैं मोहब्बत में अल्लाह के लिए। ईमान वाले सबसे ज्यादा अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। अल्लाहुम्मा जअल मिन्हुम, अल्लाह हमें इन लोगों में शामिल करें कि जो ईमान वाले लोग हैं वो सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह से करते हैं, यानी सबसे पहली तरजीह अल्लाह की ज़ात होती है उनके लिए। उनकी जिंदगी में चाहे खुशी हो, चाहे गम हो, दुख हो, परेशानी हो, सभी में वो अल्लाह ही को सबसे पहले तरजीह देते हैं। इस बारे में जो हदीस आती है वो बहुत प्यारी हदीस है। हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन बातें जिस शख्स में हों उसने ईमान की मिठास पाली। तीन बातें। नंबर एक, उसे अल्लाह और उसका रसूल सबसे ज्यादा महबूब हो, सबसे ज्यादा प्यारे अल्लाह और उसके रसूल हों। दूसरा, जब वो किसी बंदे से भी मोहब्बत करे, जब वो किसी बंदे से भी मोहब्बत करे तो सिर्फ अल्लाह की खातिर करे। तीसरी चीज, जब उसे अल्लाह कुफर से निजात दे दे, जब अल्लाह ताला उसको कुफर से निजात दे दे तो फिर वो कुफर में वापस जाना उतना ही बुरा समझे जितना आग में गिराए जाने को। अल्लाह उसको कुफर से निजात दे देता है और फिर वो कुफर में जाने को इतना बुरा समझता है जैसे कि आग में गिराए जाने को। पहला, अल्लाह और उसके रसूल सबसे ज्यादा उनसे मोहब्बत करता हो। दूसरा, किसी इंसान से भी करे ना, अगर किसी बंदे से भी मोहब्बत करे तो सिर्फ अल्लाह की खातिर करे, और कुफर में वापस पलटना उसको जैसे आग में जाने के बराबर लगे। जिस शख्स में ये तीन बातें होंगी उसको ईमान की मिठास नसीब हो जाएगी। इस हदीस को बुखारी ने रिवायत किया है। कुफर में वापस लौटना, मुख्तसर किया है मैंने इसको, कुफर में वापस लौटना इतना बुरा समझे जैसे कि आग में गिराए जाना। बहुत अहम हिस्सा है इस आयत का, वल्लदीन आमनु अशदु हुब्बल्लाह। तो खुद से क्या सवाल करने की जरूरत है कि क्या वाकई अल्लाह ताला मेरे लिए सबसे पहले हैं? क्योंकि मोहब्बत के पीछे, जो मोहब्बत का जज्बा है उसके पीछे कई वजूहात हो सकती हैं। कुछ मोहब्बतें लज्जत पर मबनी होती हैं, मसलन किसी के साथ मोहब्बत करने में लज्जत महसूस होती है तो इंसान उससे मोहब्बत कर रहा होता है। किसी से मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ फायदा हासिल करने के लिए होती है कि हमें फलां से फायदा मिलेगा तो वो मोहब्बत है। फायदा खत्म, लज्जत खत्म, मोहब्बत खत्म। लेकिन जो मोहब्बतें अल्लाह की खातिर होती हैं, अल्लाह की खुशी के लिए होती हैं, अल्लाह की रजा के लिए होती हैं तो अल्लाह की जात हमेशा बाकी रहने वाली है, तो वो मोहब्बतें भी फिर अल्लाह ताला बाकी रखने वाला है, क्योंकि उस जड़ में, उस मोहब्बत की जड़ में अल्लाह की रजा मौजूद है। अब आप माशाल्लाह कुरान के स्टूडेंट्स हैं सारे, अल्हम्दुलिल्लाह, आप अपनी मोहब्बतों का जायजा लें। आपको किस किस चीज से मोहब्बत है? मसलन अगर आपको अपने पारे से मोहब्बत है, बिलफर्ज जो आपका पारा है, अगर कोई इधर उधर हो जाए किसी का पारा वो जान जैसे हलक में आ जाए। यहां तक कि बसा औकात एक तालिब इल्म को अपने कलम से भी इतनी मोहब्बत होती है कि अगर वो पेन भी इधर उधर हो जाता है तो मेरा पेन कहाँ गया। ये चीज इतनी ज्यादा वैल्यूड होती है हमारे लिए। तो ये मोहब्बत के जो तकाजे हम पूरे करते हैं तो उससे पहले हमें मोहब्बतों का जायजा लेना जरूरी है। हम मोहब्बत किन किन चीजों से करते हैं और क्यों करते हैं? आप एक लिस्ट बना सकते हैं कि मुझे इससे भी मोहब्बत है, इससे भी है। मसलन अगर एक शादीशुदा खातून है तो उसको अपने शौहर से, बच्चों से, घर से, माँ बाप से, भाई बहनों से,
اور بھی بہت ساری ایک لمبی لسٹ بنا سکتے ہیں کہ اس سے محبت, ان سب محبتوں کو بے شک آپ کیجیے اللہ, لیکن اللہ کے لیے کیجیے. یقین کریں ان محبتوں کا لطف ہی بدل جائے گا جب آپ کسی بھی انسان سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں. اچھا, یہ والی محبت جو ہے وہ کمپرومائزنگ بھی بہت ہوتی ہے, سمجھوتے والی بھی بہت ہوتی ہے, کہ جب اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرتے ہیں اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس محبت کا جواب نہیں مل رہا ہوتا, تو جب آپ اللہ کی خاطر کرتے ہیں تو پھر اس کو برداشت کر لیتے ہیں, کوئی بات نہیں, خیر ہے. اور اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرنا دراصل ہے اللہ ہی سے محبت کرنا, یہ ہے اللہ ہی سے محبت. تو انشاءاللہ گھر جا کے ذرا اس آیت پر غور و فکر کیجئے گا, ذرا چیک کریں آپ کو کس کس چیز سے محبت ہے. بس اس میں آپ کو نیت یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اپنے کام سے محبت کر رہی ہوں. مثلا اگر آپ کا کام کھانا بنانا ہے گھر میں, تو آپ اپنے کام سے محبت کریں اس لیے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ ذمہ داری دی ہے, اللہ کی خاطر اس کام سے محبت کریں. آپ مجھے اس کی فیلنگز نیکسٹ کلاس میں بتائیے گا کہ اس کام کرنے کے ساتھ جو احساس ہے نا وہ بدل جائے گا, بالکل فیلنگز چینج ہو جائیں گے. ایک کام آپ بوجھ سمجھ کے دوسروں کی خاطر کر رہے ہوتے اس کی فیلنگز, اور ایک کام محبت کے ساتھ اللہ کے لیے کر رہے ہوتے اس کی فیلنگز ہی کچھ اور ہے, اس کا احساس ہی بدل جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولو یر الذین, اور کاش کہ دیکھ لیں وہ لوگ, ظلمو جنہوں نے ظلم کیا, اذ جب یرونا وہ دیکھیں گے, العذاب عذاب کو, ظالم لوگ جب عذاب کو دیکھیں گے تو وہ یہ جان لیں گے, ان القوت بے شک تمام تر قوت, للہ اللہ کے لیے ہے, جمیعن ساری کے ساری. جب ان کے اوپر عذاب آئے گا, ان مشرکین پر عذاب آئے گا, تو وہ یہ دیکھ لیں گے کہ ساری قوت تو اللہ کے لیے تھی, ہم کن شریکوں کے پیچھے لگے رہے, ہم کن پیروں فقیروں کے پیچھے لگے رہے, ہم کن بزرگوں کے پیچھے اور کن چیزوں کے پیچھے. دیکھیں ہم کسی بزرگ یا اولیاء کرام یا انبیاء کے نیک ہونے پر کوئی بات نہیں کر رہے, اور ہمیں یہ غالب گمان ہے کہ جو بھی اللہ کا نیک بندہ تھا وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ میری قبر پکی بنا لو, اس کو آستانہ بنا لو, اس کو شرک کا ذریعہ بنا لو, کبھی وہ نہیں کہے گا یہ بات. بھی ان کے بعد لوگوں نے ایسا کیا, تو جو بھی ایسا کرتا ہے وہ کل قیامت کے دن دیکھ لے گا, ان القوت للہ جميعا, یا جب اس پر عذاب آئے گا تو وہ دیکھ لے گا کہ ساری قوت تو اللہ کے لیے تھی. آج آپ کو آپ کے آس پاس کتنے ایسے لوگ ملیں گے جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو مشکل کشا سمجھتے ہوں گے, آپ کو کتنے لوگ اپنے آس پاس ایسے ملیں گے کہ فلاں درگاہ پہ جا کے یہ دھاگا باندھ کے آتے ہیں تو یہ مراد پوری ہو جاتی ہے, فلاں فقیر کی درگاہ پہ جا کے یہ چادر چڑھا لی تو یہ مراد پوری ہو جائے گی, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ. اور آج کل تو ایک نیا ٹرینڈ سٹارٹ ہوا ہے کہ مختلف قرآن کی دعاؤں کو لے کر اور اس کو کسی بیماری کا وظیفہ بنا دیا جاتا ہے. جیسے کل ایک مجھے میسج آیا, ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے پوچھا کہ باجی قرآن کی یہ والی دعا اتنی مرتبہ کیا شوگر کے لیے پڑھی جاتی ہے. میں نے کہا یہ کس نے کہہ دیا, بیماری آتی ہے چاہے کوئی بھی چھوٹی یا بڑی, اس کے لیے شفا کی دعائیں ہیں. یا پھر اب چونکہ لوگوں کو قرآن کے ذریعے دھوکہ دینا شروع کیا لوگوں نے, اب ہے تو قرآن کی ہی آیت اور ہے قرآن کی ہی دعا, اس کا ترجمہ بھی بہت اچھا ہے, اب اس کا وظیفہ بنا کے اور آگے انٹرنیٹ کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے, فیس بک کے ذریعے, اور لوگوں کے ماؤتھ ٹو ماؤتھ, منہ کے ساتھ منہ کے ذریعے بھی پھیلائی جا رہی ہے. کس چیز سے ہٹ گیا وہ بندہ؟ اصل شفا کی دعاؤں سے ہٹ گیا, کام ہو گیا. جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے, جب اللہ سے محبت ہم کرتے ہیں نا, تو ہمیں یہ دیکھنا ہے اللہ نے کیا کہا ہے اور کیا نہیں کہا ہے. پھر وَأَنَّ اللَّهَ, اور بے شک اللہ تعالیٰ شدید العذاب, سخت عذاب دینے والا ہے. جب عذاب دیکھیں گے تو یہ بات کا احساس کریں گے کہ ان القوت للہ جميعا, اور عذاب کیسا ہوگا؟ شدید العذاب, کیونکہ اللہ شدید عذاب دینے والا ہے.